السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ناظرین کرام، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے اور ہماری دعائیں کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خیر و عافیت سے رکھیں۔ ناظرین کرام، سب سے دنیا میں سب سے زیادہ لکھی جانے والی کتاب آپ کی کتاب ہے، یعنی یہ جو دائیں اور بائیں کندھے پہ کرامن کاتمین بیٹھے ہوئے ہیں وہ آپ کے کتاب لکھ رہے ہیں، آپ کے اقوال افعال اور آپ کے اعمال لکھ رہے ہیں۔ تو دنیا میں سب سے زیادہ لکھے جانے والی کتاب وہ آپ کی کتاب ہے، اعمال نامہ ہے، اور آخرت میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب بھی آپ کی کتاب ہوگی، اور آپ کے اعمال اقوال اور افعال پڑھے جائیں گے اور آپ کو دکھائے جائیں گے، اور اس کے عوض آپ کو سزا جزا دی جائے گی۔ تو میری گزارش ہے کہ ہمیں چاہیے کہ ہم اس کتاب کو بڑے سلیقے اور اچھے انداز سے لکھوائیں، نہ کہ برے انداز سے۔ اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے اور اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ ہم اچھے کام کریں، نیک اعمال کریں، اللہ کی رضا کے کام کریں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تابعداری اور فرمان برداری میں ان کے ہر طریقے پہ عمل پیرا ہوں۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی اس کتاب کو بڑے طریقے اور سلیقے سے لکھیں۔ آئیں مل کر گناہوں سے توبہ کرتے ہیں اور اعمال صالحہ کی طرف رجوع کرتے ہیں، اللہ تعالی ہم سے راضی ہو۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ خوش رکھے، بہت شکریہ۔